حي على الفلاح. حي على الفلاح. सेवन शरीफ वलियों का शहर है। मुर्शिद शहनशाह कलंदर की नगरी में हर गली और हर मोहल्ले में छोटी बड़ी मस्जिद है। कई तो सदियों पुरानी है तो कई जदीद तर्ज पर बनी हुई है, कंक्रीट से बनी हुई है। आज हम आपको मस्जिद दिखाते हैं जो शहनशाह कलंदर के मकबरे के अंदर मसाजिद हैं। छोटी सी मस्जिद है लेकिन इसकी खुसूसी बात यह है, ख़ास बात यह है कि इसमें बहुत सारे अपने हिसाब से, यानी छोटी मस्जिद होने की वजह से भी बहुत सारी जमायत इसमें नमाज पढ़ती है। यानी जिसकी इसकी जितनी एरिया है उसके हिसाब से इसका रेशो है जो नमाजियों का बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह यह है कि सखीलाल शाहबाज कलंदर के मकबरे में ये मस्जिद है और इसी हिसाब से ही इसके सखीलाल शाहबाज कलंदर के ज़ायरीन बहुत सारे तादाद में यहाँ पर नमाज पढ़ते हैं। यही बात है जो सखीलाल शाहबाज कलंदर की इस मस्जिद को मुनफरद बनाती है, क्योंकि बहुत सारी बड़ी मस्जिदें भी हैं लेकिन उनमें जो है जितनी एराजी है उस एराजी के हिसाब से जो लोग नमाज पढ़ते हैं, जमायत होती है, वो कम ही होती है। लेकिन यहाँ पर बहुत बड़ी जमायत होती है, नमाजी बहुत ज़्यादा आते हैं। मर्दों के लिए अलग है मस्जिद और लेडीज़ के लिए अलग है। सखीलाल शाहबाज कलंदर के रोज़े में ही ये दोनों मसाजिद हैं। लेडीज़ के लिए अलग है तो मर्दों के लिए अलग है। लेडीज़ की वीडियो हम नहीं बना सकते क्योंकि लेडीज़ की वीडियो बनाना मना है, लेकिन मर्दों की मस्जिद की वीडियो आपको दिखा रहे हैं। मुर्शिद शहनशाह कलंदर की जब जो पुरानी मज़ार थी, पुराने मकबरे के आसपास बहुत सारी मसाजिद थी। मुर्शिद के ज़िंदगी में ही जो मुर्शिद सखीलाल शाहबाज कलंदर के अकीदतमंद फ़कीर फ़ुकरा मुर्शिद की तालबी में जो आया करते थे, उनके रहने की जगह के साथ साथ छोटी छोटे से कोठरियाँ बनी हुई थी, कमरे बने हुए थे, उनके आस्थाने थे। उन आस्थानों में उनके चिल्लेगाह भी हुआ करती थी, तो नमाज की जगह भी हुआ करती थी और उनके साथ ही छोटी बड़ी मस्जिदें भी हुआ करती थी, जहाँ पर मुर्शिद सखीलाल शाहबाज कलंदर के आने वाले ज़ायरीन भी नमाज अदा किया करते थे। जहाँ पर अभी मुर्शिद शहनशाह कलंदर के रोज़े से बाहर मशरक़ के साथ ही साईं अली सरमस्त की मज़ार है, उसके साथ ही कदीम ज़माने में एक लकड़ी से बनी हुई मस्जिद हुआ करती थी, जो कई ज़माने तक लोगों ने वहाँ पर नमाज अदा की। लेकिन भुट्टो साहब जब आए तो उन्होंने मॉडिफिकेशन की, दरगाह को वसी करने के लिए सहन वगैरह वसी किए। तो उस ज़माने से, शायद उस ज़माने में या उससे भी पहले, वो मस्जिद उसको शहीद किया गया और उसकी जगह पर दूसरी मस्जिद बनाई गई। कदीम ज़माने में दरगाहों के आसपास इबादतगाहें भी हुआ करती थी, तो मस्जिद मसाजिद भी हुआ करती थी। इन मसाजिद में सखीलाल शाहबाज कलंदर खुद नमाज़ें अदा किया करते थे और उनके तालिब या फ़कीर फ़ुकरा भी नमाज़ें पढ़ते थे और मुर्शिद से मिलने वाले, आने वाले जो अकीदतमंद थे, वो भी सखीलाल शाहबाज कलंदर के आसपास जितनी भी सेवन शरीफ में मसाजिद थी, उनमें रश हुआ करती थी और सखीलाल शाहबाज कलंदर के आने वाले ज़ायरीन और सेवन वासी भी नमाज अदा किया करते थे। लेकिन ये जो मस्जिद है आजकल के दौर में, सखीलाल शाहबाज कलंदर की दरबार में जो दरगाह वाली मस्जिद है, वो सबसे मुनफरिद है। मुर्शिद सखी लाल शाहबाज कलंदर का पुराना मकबरा 1994 में शहीद हो गया। उसका गुंबज अचानक से गिर पड़ा था, उसके बाद उसको शहीद कर दिया गया और उसकी जगह पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने टेंडर पास करके ये मकबरे का नई डिज़ाइन बनाई, जो कि हज़रत इमाम हुसैन के रोज़े की तरह दिखता है। और 1994 में ही इस रोज़े की इमारत का जो काम था वो शुरू कर दिया गया, तामीराती काम। उसके बाद ये रोज़ा बनकर तैयार हुआ, 1 डेढ़ साल लग गया था और 1997 से सखीलाल शाहबाज कलंदर की
اندر جو روزہ مبارک ہے اس پہ 2 مساجد بنائی گئی، لیڈیز کے لیے الگ اور مرد حضرات کے لیے الگ۔ یہ مرد حضرات والی، مردوں والی نماز جائے نماز ہے، یعنی مسجد ہے، سخی لال شہباز قلندر کے روزے کے اندر 2 مساجد ہیں، جن میں سے ایک مردوں والی ہے، جس کا آپ کو نظارہ بھی دکھاتے ہیں۔ یہاں پر حاجی اللہ ڈنو جتوئی نماز پڑھاتے ہیں، اور جب یہ اس کا نقشہ بنایا جا رہا تھا تو حاجی اللہ ڈنو جتوئی کی تجویز اور اعلیٰ افسران کے تعاون اور اوقاف کے افسران کے تعاون سے مسجد کا نقشہ بنایا گیا۔ حاجی اللہ ڈنو جتوئی 1997 سے آج تک پیش امام مسجد کے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ 22 برس ہو چکے ہیں۔ فجر، مغرب اور عشاء کی نماز میں فل جماعت ہوتی ہے۔ شیعہ، سنی اور تمام فرقے کے مسلمان نماز پڑھتے ہیں اور مسجد آباد ہے۔ شہنشاہ قلندر کی دربار میں آنے والے مسافروں کی تعداد کے حساب سے مسجد میں بہت زیادہ نمازی نماز کرتے ہیں۔ جماعت بھی اسی حساب سے زیادہ ہوتی ہے۔ جمعرات، جمعہ، ہفتہ اور اتوار میں تو بہت زیادہ جماعت ہوتی ہے۔ اتنی جماعت زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ تمام صفیں بھر جاتی ہیں اور مسافر کو انتظار کرنا پڑتا ہے، اور نیچے سین میں ہی سخی لال شہباز قلندر کی مزار میں ہی اندر بڑی جماعت لگ جاتی ہے۔ شیعہ، سنی ہر فرقے کے لوگ یہاں پر نماز پڑھتے ہیں، اور شیعوں کے لیے خاک شفا بھی رکھی گئی ہے۔ مسجد میں تقریباً 5 سے 6 صفیں ہیں، جن میں جو اگلی صفیں ہیں ان میں 1.5 درجن لوگ بھی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ ایک صف میں یعنی 1.5 درجن لوگ کھڑے رہ سکتے ہیں۔ جو پچھلی صفیں ہیں، 2 صفیں ہیں، وہ بالکل چھوٹی ہیں۔ اس کی وجہ ہے کہ جو ڈیزائن ہے مسجد کی، اور کچھ قبر مبارک بھی، ایک قبر مبارک بھی مسجد میں شامل ہے، اسی حساب سے پچھلی جو صفیں ہیں وہ چھوٹی ہیں۔ 2008 میں فقیر ممتاز علی منگی صاحب کی سرپرستی اور حاجی محمد قاسم چنا صاحب کی نگرانی میں اس مسجد میں شیشے کی گلکاری سے مسجد کا نقشہ بنایا گیا، اور ہر سال حاجی محمد قاسم کی کوشش سے نئی دریاں اور عمدہ کارپیٹ مسجد میں بچھائے جاتے ہیں تاکہ نمازی سکون اور پاکائی سے نماز ادا کر سکیں۔ حاجی محمد قاسم چنا ہر وقت اس مسجد کے پیش امام حاجی اللہ ڈنو جتوئی سے تعاون میں رہتے ہیں اور بڑا سہکار کرتے رہتے ہیں۔ مرشد شہنشاہ قلندر کی دربار میں حاضری کے دوران جب نماز کا وقت ہو جاتا ہے تو میں بھی یہاں پر ہی نماز ادا کرتا ہوں۔ صبح فجر کی نماز بھی کبھی کبھار پڑھ لیتا ہوں۔ عصر اور مغرب کی نماز اکثر یہاں پر ہی ہوتی ہے، کبھی کبھار تو نہیں بھی نصیب ہوتا۔ یہ بس مرشد کا اپنا کرم ہے۔ جب بھی درگاہ میں ہوتا ہوں، نماز کا وقت ہوتا ہے تو اسی مسجد میں، اگر زیادہ نماز جماعت زیادہ ہے تو کہیں بھی سین میں جگہ مل جاتی ہے تو وہاں پر ہی نماز ادا کر لیتا ہوں۔ یہ مرشد سخی لال شہباز قلندر کا کرم ہے۔ دعا کرتے ہیں ہمارے جو بھی سخی لال شہباز قلندر کے عقیدت مند ہیں، نمازی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بھی نماز یہاں پر ادا فرمائے۔ سخی لال شہباز قلندر کی نگری میں مرشد کے روزے کے اندر جو مسجد ہے، یہاں پر نماز پڑھنے کا سکون ہی الگ ہے۔ نماز پڑھو تو مرشد کے روزے کے اندر داخل ہو مسجد میں، اور نماز پڑھ کر جب باہر نکلیں تب بھی مرشد سخی لال شہباز قلندر کے روزے کے اندر ہی مرشد کا دیدار ہو۔ کیا بات ہے مرشد سخی لال شہباز قلندر کی! بس یہی بات ہے جو اس مسجد کو منفرد بناتی ہے۔ شہنشاہ قلندر کے روزے کے اندر ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ جماعت یہاں پر نماز پڑھتی ہے۔ شیعہ، سنی سب یہاں پر نماز پڑھتے ہیں، کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں، کوئی فرق نہیں۔ مسجد میں قرآن پڑھنے کے لیے قرآن شریف رکھے ہوئے ہیں، کافی سہولیات موجود ہیں، اعلیٰ کارپیٹ بچھائے ہوئے ہیں، سولر سسٹم کے پنکھے لگے ہوئے ہیں، بجلی پر بھی چلتے ہیں۔ سخی لال شہباز قلندر کی درگاہ کی بجلی کبھی بند نہیں ہوتی، تقریباً ہر وقت بجلی موجود رہتی ہے۔ ایسیاں بھی لگی ہوئی ہیں، جب زیادہ گرمی ہوتی ہے تو ایسیاں وغیرہ بھی چلائی جاتی ہے۔ یعنی جو مسجد کا ٹیمپریچر ہے، سخی لال شہباز قلندر کے روزے کی طرح ٹیمپریچر نارمل رکھا جاتا ہے۔ سخی لال شہباز قلندر کے زیادہ سے زیادہ عقیدت مند یہاں پر نماز ادا کرتے ہیں۔ تو سیون واسی جو صبح سویرے جماعت ہوتی ہے فجر کی نماز میں، اکثر لوگ سیون شریف کے بھی مرشد سخی لال شہباز قلندر کی مسجد میں نماز ادا کرنے آ جاتے ہیں۔ اسی طرح مرشد سخی لال شہباز قلندر کا دیدار بھی ہو جاتا ہے۔
وہ پیش امام سے بھی مل لیتے ہیں اور سخی لال شہباز قلندر کی مسجد میں نماز ادا کرنے کا ثواب ہی کچھ اور ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کی حاضری لگائے مرشد شہنشاہ قلندر کی دربار میں، اور دعا کرتے ہیں کہ مرشد کی اس مسجد میں سب کی نماز ادا ہو، زیادہ ثواب ملے، دل کی مرادیں پوری ہوں۔ اللہ آمین۔